السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لڑکوں کے نام کے متعلق بہت سارے میسیجز آپ لوگوں نے مجھ تک بھیجے ہیں اور آپ نام کے متعلق معنی پوچھتے رہتے ہیں اور میں کمنٹ باکس میں آپ کو ان کے جوابات بھی دیتا رہتا ہوں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میں کسی کام میں بزی رہتا ہوں، مصروف رہتا ہوں، تو آپ کے کمنٹس کے جواب نہیں دے پاتا ہوں، لیکن میری ہر ممکن کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ کے ہر کمنٹ کا جواب دیا جائے۔ الغرض جس کا نہیں دیا گیا ہے میں اس سے معذرت چاہتا ہوں، پھر وہ دوبارہ کرے تو انشاءاللہ میں ان کی کمنٹ کا جواب ضرور دوں گا۔ تو آج بھی اس ویڈیو میں میں آپ کو چند نام لڑکوں کے بتلاؤں گا۔ اس سے پہلے بھی دو ویڈیو کلپ میں ریکارڈ کرا چکا ہوں اور اس کے اندر میں نے بہت اچھے اچھے نام آپ کو بتلائے ہیں۔ اگر وہ آپ نے ویڈیوز نہیں دیکھی ہیں تو میں نے ان کی لنک ڈسکرپشن میں ڈال دی ہے، آپ جا کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج کا جو سب سے پہلا نام ہے وہ ہے ذوالکفل۔ تو یہ ذوالکفل، اس کے معنی آتے ہیں عہد کو پورا کرنے والا۔ تو بہت اچھا نام ہے اور اس کے معنی بھی اچھے ہیں۔ تو جو نام آج میں آپ کو بتلاؤں گا، اس میں کچھ نام جو ہیں نبی کے ہیں، صحابی کے ہیں، اور کچھ معنی کے حساب سے بہت اچھے ہیں۔ ویسے تو سارے نام بہت اچھے ہیں معنی کے حساب سے بھی۔ تو پہلا نام جو ہے یہ ہے ذوالکفل، اس کے معنی آتے ہیں عہد کو پورا کرنے والا، پرومس کو پورا کرنے والا۔ دوسرے نمبر پہ ہے محمد یسع۔ تو یہ ایک نبی کا نام ہے، محمد یسع، یسع علیہ السلام۔ تو یہ بھی نام بہت ہی خوبصورت ہے اور یہ نام آپ بچے کا رکھنا چاہے تو رکھ سکتے ہیں، یونیک بھی ہے، آپ نے سنا بھی نہیں ہوگا، بہت کم ہم نے تو آج تک نہیں سنا ہے۔ یسع نبی کا نام ہے۔ اسی طریقے سے تیسرے نمبر پہ ہے محمد یوشع۔ تو یوشع یہ بھی ایک نبی کا نام ہے، یوشع علیہ السلام۔ تو یوشع بھی نام آپ نے نہیں سنا ہوگا، یہ بھی ایک دم یونیک ہے، کیونکہ ہر کسی کا مزاج ہوتا ہے کہ ایک ایسا نام ہو جو جلدی سے کہیں نہ ملتا ہو اور کسی بچے کا نہ سنا ہو، تو میں کچھ ایسے ہی نام آپ کو بتا رہا ہوں۔ اسی طریقے سے ہے محمد احنف۔ احنف یہ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، یہ بھی غالباً آپ نے کسی کا نہیں سنا ہوگا۔ اسی طریقے سے محمد شازان ہے، محمد عرباز ہے، محمد زہیر ہے، عبید اللہ، محمد قیس، محمد فضیل، محمد نجیب، محمد ارفق۔ تو یہ سارے نام جو ہے میننگ کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے بھی بہت اچھے ہیں اور یونیک بھی ہیں اور جلدی سے سننے میں بھی نہیں آتے ہیں۔ تو ان نام میں جو بھی آپ کو پسند ہو وہ نام آپ رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے بہت سارے نام دوسری ویڈیوز میں میں نے بتلائی ہیں، ان کی لنک میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دی ہے، آپ ان ویڈیوز کو بھی دیکھ لیجئے گا اور ان میں سے جو نام آپ کو پسند آئے وہ آپ نام رکھ لیجئے گا۔ اور اس کلپ کے اندر آپ کو کون سا نام زیادہ اچھا لگا ہے تو وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیجئے گا، تاکہ ہم دوسروں تک پہنچا سکیں کہ اس نام کو زیادہ پسند کرنے والے لوگ ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔